لله و انا الیه راجعون. مولانا صاحب تمہیں اچھی گیا نے اس بعد تم نو جی دان تا تم نے کہیں امید تھی کہ میں تمہارا ماتا جی سے ملاقات کروں پر اللہ کی مرضی بہتر رہا جان سے دان کی مستی تو تم ایران ہتا ہم یہاں سامنے رہا کہ تمہارے ماتا جی نے انتقال تھی ہو جب نے صدمہ تھی ہو پم بس تم ایک عالم دین چھو ایک ذاکر حسین بھی چھو تم نے تو صبر ماتے بدارے نکت کہ وہ پورے پم بس مولانا اپنے ادانی مرسہ میں سن کر سکے تھے بس ہماری قاضی الحاجات میں دعا تھی کہ خدا پاک بے حق کی چاہتا معصوم اسلام ماتا جی نے آخرت آخرت میں عالی درجہ عنایت کرے میں تم وہ سب سروے فیملی سب نے زمین عنایت کرے بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوات الله